सुनिया सर, तुम सुनिया सर, लेकिन याद नहीं रहते। एक दो बंदे छोड़े, बाकी याद नहीं रहे। उसकी वजह क्या है? तवज्जो है सन, उसकी वजह क्या है? वजह यह है कि जिस्म साढ़े इतने तो रूह साढ़े खुदा के पिछे गई है। मक्कल जड़ियाँ सीधियाँ सन सीध गई, कार जड़े सीधे सन सीध गए, जिन्होंने रचन होनी सन रचन की हूँ सिखाने का मौजूद है। और अगर सारियाँ सड़ जाए तो मालूम की जिंदा रखने का भी मौजूद। समझो बात, असा आपको घबराने रहने जितने मर्जी साथ पाथ मारे ना जड़ा वो करना उसे ना पर रोक सकूँ ना उसकी पर दूर ना सकूँ। ये मवेशी उससे जिसले हजूर पाक माई हलीमा गोद में कहते खुश्क साली में 2 साल, खुश्क साली में 2 साल तो जिथे माई हलीमा बकरियां जानियां सन रल गई सन जिधर औरनियां जानियां सन वो भुखियां हुई सन क्योंकि जमीन में ऊपर हरी बूटी है जिसका खान के। तो फिर जिसले जेड़ा तकना सा कि इतनी बकरियां भरियां हुई पेट भर गया हुई तो दुनिया थोड़ी पलन लग गई तो वो भी तकने से माई हलीमा अपनी बकरियां जानी। सुभान अल्लाह। हलीमा एक गल दस ये तुहाड़ियां बकरियां जिधर जानियां उधर कियां ये हरियाली हो जानी है जिधर साड़ियां जानियां उधर कियां सूखे सूखा ये मामला। उसने आख्या जिधर पहला माड़ियां जानियां सन उन्होंने ये हाल सा तो माड़ी गोद विच एक निक्का जिहा आया जदों में ये आंदे आ उस तो पीछे तुस माड़ियां बकरियां भी ना तको माड़े घर में आ रही बकरी तो उम्में मारद ने कोठे पर जिसला लंघे तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुछ थोड़ा जहा से खिला पिलाओ। हजरत अबू बकर सिद्दीक नाम से भेजा तो अगों उस खातून ने जवाब दिता कि असा अरबा दिहाड़ियां की ये शान है कि और कुछ ना अगर पानी ने घुट देगा गुजरने लेके भेजने हैं लेकिन हकीकत पूछो तो माड़े अंदर है कख समझे बात तो गुजरने ने मुसाफिर इन 2 जा मेरे ख्याल में खुदा नहीं तवज्जो नहीं है मैं तक्का करना पीछे थोड़ी एक मैं बाद में पूछूंगा तुझे याद है गल कि नहीं तो ये नाम ही मैं पूछूंगा जरा मुझसे ना दसिया ना तू नीयत दसी है ना फिर दस छोड़ना उम्मे माबद हज़रत अबू बकर सिद्दीक की नजर पै गई इन्हें तंबू सा नहीं लगी जब तंबले की खुदा ने बीच एक बकरी खरीदी था जिसने लत्ता कम्मा नहीं उन्होंने पूछा कि अंदर क्या है एक बकरी है इसकी जरा बाहर हम ऐसी टूरने नहीं हिम्मत होनी था ये जंगल च ना जाए इसने आए जंगल में बोलते ही नहीं सा ही नहीं था अल्लाह बड़ा खल्ली के किस उसका सर है चलो तू पकड़ के थोड़ी बाहर आंदी हजरत अबू बकर सिद्दीक ने पकड़ के थोड़ी सी आगे खड़ गए रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सामने की थी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसने जिस्म पर हाथ फेरे जिसने हाथ फेरे तो बकरी मोटी होगी ताजी होगी फिर उसने थन मुट्टे होने लगे इतना थोड़ी थन मुट्टे हुए ओड़ी इतनी बड़ी है कि बकरी की अपनी जगह खोलनी पड़ी समझो गाली उस वेले हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने आख्या उम्मे माबद को भांडा लिया सी मेला तो रिवायत भी जानना कि उम्मे माबद ने अपनी थालियां भी अंदर पेश की तो वो भी बिदर भाग सुभान अल्लाह उस वेले अगर उस मामले की थोड़ा लंबा बात है तो जिन्ना नबी इसरा ना है उन्होंने उनकी सुनते रहने से फायदा याद करके फिर अगे थोड़ा जहा बंदा घर जगह सोचना कि नमाज असम छोड़ दी रोजे असम छोड़ दिते पड़ोसी ने सारा सलूक बुरा बड़े ने सारा सलूक बुरा घमंड की आस सता करने अपने तू मंग रही आस कुत्ता करने तो फिर उस नबी की शान कैसी उन्होंने तो बीमार बकरी दूध नहीं नारा जारी कर है तो असल ही नहीं अल्लाह देने लगा करना उस नबी ने सदके भी जेड़ा बंदा नहीं कमाना तो क्या वो भूखा से ना तो सुबह तक क्या करने नाराज नहीं सुख नहीं लगी फिर इधर तक मैं कैसे थोड़ी गल दसा कर बहरहाल निकी जी गल में तुसा मसलन मेहमान खुसूसी ने दरमियान हायल नहीं होना चाहना रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में तशरीफ फरमाए सवेरे उठे अपने थोड़ा जहा मदीने तो बाहर निकल के अगे तक एक काफिला वो जुल्फ की गल छिड़ी सी ये जुल्फ ने जिक्र किया सर मौलाना साहब ने जुल्फ तो गल छिड़ी जुल्फ कैसे आए इधर जो बाहर होने सकते ये जुल्फ ये बाहर हमने करो मुझे इसलिए तो के सुनो तेल ला ते जग दे नस्ल होना
تھوڑے جے نکے نکے بعد پھر وہ زلفیں اتنی بڑی پیاریاں لگی کہ جس زلف کا ذکر قرآن نے کیتا ہوا پھر وہ زلف کتنی پیاری ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. جس کی کوئی نے آخیا ودو ہادے مکھڑے والا ور لے دی زلفاں والا. یعنی یہ قرآن نہیں آیا تھا لیکن ایک بیان کرنے والا بندہ اس طرح بیان کرنا ودو ہادے مکھڑے والا ور لے دیاں زلفاں والا سبحان نیم دیاں کنڈلاں والا یا سین دی بکری والا. کیا بات اوپر افلاک دے تاج ورگا انج کر کے جدوں موڑ مڑیا تے کائنات دا موڑ مڑیا. سبحان اللہ. وہ موڑ مڑیا تے امے ماغد نے گھر نوں موڑ مڑ گیا. وہ موڑ مڑیا تے مائی حلیمہ نے قبیلے نوں موڑ مڑ گیا. وہ موڑ مڑیا تے جدھر مائی حلیمہ دیاں بکریاں گئیاں وہ سب ایریا نوں موڑ مڑ گیا. مدینے چوں باہر چلے گئے اگے تک ایک قافلہ رکے سوداگراں دا. ایک گھوڑے پر نظر پہ گھوڑا پسند آیا. آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس سوداگر نے بلایا بیچنے واسطے ہی ہے نا. سوداگر مال آنے بیچنے ہیں. گھوڑا میں پسند ہے دیکھ ٹھیک ہے کیا قیمت طے ہوئی ہے لے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے گھوڑا پکڑیا. جچر سامنے رہے اچرو پچھو تکنے رہے. جچر سامنے رہے اچرو تکنے رہے. جس طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے آنکھاں تو بولا ہو اس وقت نیرا پیا تو ایک دوگے کے پوچھنے کو تو پتہ جس بندے گھوڑا دیتا اس نے نہ پوچھیا تو وہ نہ پوچھنے نہیں ہو سی. میں تو جس طرح وہ مسکرانے سے میں تو میں انہوں نے ہوٹ تھا انہوں نے دن تک نہ دوگے کے پوچھیا تو نہ پوچھیا تو اس نہ پوچھنے کی گل کرنی ہے. میں تو جس طرح انہوں نے چہرے کی تکنا سا اس طرح آ گیا سورج نہیں ہے کرنا وہ انہوں نے چہرے نہیں ہے اس طرح تواف کرنی سن بلائیں نہیں ہیں سن. میں تو اوے تک نہ رہا گا می کیا پتا نہ کہ دلیے کی پوچھا تو دس میں کیا دساں. میں تو انہوں نے زلفیں گرے گیر نہ اسیر ہو گیا. زلفاں انہوں نے جس لئے چلنیاں سن میں تو انہوں زلفاں نے حسن کی تک نہ رہا می کیا پتا انہوں نہ کہ تو تمہیں پوچھنی ہے یہ تو کچھ جس ویلے انہوں نے منہ کھلنا سا گلنا کرنے سن تو پھول جڑنے سن میں کس طرح پوچھا میں تو انہوں کی تکنا ہے. اتنے خیمے وچ ایک خاتون بولی اس نے آکھیا خبردار کوئی نہ ہی نہ ہے. خبردار اس میں کوئی نہ ہی نہ ہے. اگر گھوڑے کی قیمت نہ لگی تو میرے کو لے لگے. سارے ادھر متوجہ ہے تو جانی ہے میں نہیں جانی تو کوئی آتا پتا ہے کچھ پتا نہیں تو پھر تو کس طرح ثبوت دینی ہے گھوڑے نے پیسے تو کدھروں دے سے. اس نے آکھیا گھوڑے نہیں میں قیمت دے ساں لیکن اس نے بارے میں تساں نہ نہیں لینا ہے. وجہ ہے کہ جس ویلے اتھے وہ مسکرا رہا سا تو اس گلاں کرنے سو تو اس نے دند سامنے آنے سن تو انہوں نے عکس انہاں پہاڑوں پر پہنا سا تو چمکاں لگنی وہ چمکار مارے تمکے بھی چمنے سن تو وہ سن کے پیسے ہوئے چلا گیا سن کہ تو سن گھوڑا پڑا پیسے تو ہوئے چلا گیا. خبردار منہ نہ بولے گا. آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو مدینے پہنچے گھوڑا میں رکھا پیسے ایک صحابی نے آج پہ جو کچھ کھجوریں پہ دی کہ جاؤ جو کہ ناشتے واسطے اور اس کے بعد اپنا گھوڑے نے پیسے پڑھا دیے. وہ جس ویلے اچھا پڑھیا وہ گلا کرے کرنے سے اجے آئے چندے بھی کسی کو جا پوچھا کاسر پیسے بھی لے گئے تو نال کھجوروں ہی جگہ پیش کی سوداگر ہے یہ لوگ دوسرے بات تبرک آیا تھوڑا کھجوروں میں ناشتہ کرو پردیسی تو اے لوگ پیسے پڑھو ہے تو کھجوروں بھی رہندے پیسے بھی رہندے. پہلا یہ دس کہ وہ سارا خریدار کہنا کہ جس نے سارا گھوڑا خریدیا وجہ کیا اس نے کی پوچھنی اس نے چیز مل گئی چیزیں بعد اور سارا کچھ پہلا آسان کی انہوں تھوڑی لیا جو کتھا رہنے ہیں نام پڑے کو نہیں رہنے. پیلے رویدے پیلے آئے بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آن کے بیٹھے پتہ نہ کیا پوچھنا تھا جس طرح کیا کہ صحابہ کرام پروانے کی طرح شمع چفیریے بیٹھے تو سارے نے پوچھا کہ ماجرا کیا. فرمایا کہ یہ نبی ہیں اور انہوں نے دین یہ ہے سب حاضر خدمت ہے یا رسول اللہ پر حاضر کرنا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس نے ذکر و کچھ سنا کر یہ انہوں نے ملاد یہ انہوں نے شان سنا کر اس واسطے جسم نے نہ دل کی حاضر کرو. میں ہوں تسنے سامنے خطیب بے مثال اصل کی جس ویلے کوئی مسئلہ پوچھنا ہونا سا حکیم صاحب حکیم محمد صادق صاحب نے بڑے علم کی شخصیت سے آج وہ سمجھ نہیں آج بھی کوئی اور مسئلہ اصل کی ضرورت ہوگا تو چلو انہوں نے ذکر کرنے میری کلاس ہے مولانا ظفر صاحب خطیب جامع مسجد صاحب اس کو پہلے شاید اس طرف آئے نہیں آئے خود آئے میرے خیال میں